सुहेल था तो छोटा सा बच्चा, मगर उसकी शरारतें सबको नाकों चने चबवा देती थीं। जो भी सुहेल से मिलता, उसकी मासूमियत से मुतासिर होकर ना सिर्फ उसे प्यार करता, बल्कि उससे फौरन दोस्ती भी कर लेता। सुहेल भी किसी से कम नहीं था, कोई मौका हाथ से नहीं जाने देता था। प्यारे बच्चों, आज तो सुहेल बहुत ही खुश था। उसके मामू बैरूने मुल्क से पाकिस्तान आ रहे थे, और सुहेल की खुशी की वजह उनसे दोस्ती थी। सुहेल अपने मामू का लाडला था, और इसी वजह से उसके मामू उसके लिए नित नए इकसाम के खिलौने लाते। सुहेल को चॉकलेट खाने का शौक कम ही था, क्योंकि उसे किसी ने बताया था कि ज्यादा चॉकलेट खाने से दांत खराब हो जाते हैं। इसलिए सुहेल का कहना था कि चॉकलेट तो दिल भर कर खाने की चीज है, कम खाने से बेहतर है कि बंदा खाए ही नहीं। और वैसे भी चॉकलेट कम खाने से दिल भी नहीं भरता। बच्चों, सुहेल में बस एक ही खराबी थी कि वो हर चीज से बहुत जल्दी खौफजदा हो जाता था। कोई उसे डराए धमकाए तो वो दोबारा उस जगह जाने से घबराता था। उसकी इस आदत से उसके हम जमात बहुत फायदा उठाते थे। वो अक्सर सुहेल को डरा धमकाकर उसका लंच बॉक्स खाली कर देते, और उसे भूखा रहना पड़ता। इस दफा उसने सोच लिया था कि वो जरूर उन शरारती लड़कों की शिकायत अपने मामू से करेगा। हमेशा की तरह आज भी सुहेल सुबह सवेरे उठ गया था। आज छुट्टी का दिन था, और आज बैरूने मुल्क से उसके मामू आ रहे थे। वो अपने वालिद के साथ उन्हें लेने के लिए एयरपोर्ट गया। मामू को देखकर वो भागता हुआ उनकी तरफ दौड़ा। मामू भी उसे देखकर बहुत खुश हुए, और उन्होंने उससे गले से लगा लिया। कुछ ही देर में वो लोग घर पहुंच गए। सुहेल इतना खुश था जैसे उसकी लॉटरी निकल आई हो। वो मामू से बैरूने मुल्क की बातें पूछ रहा था। अपने मामू से बातें करके उसे बहुत ज्यादा मजा आ रहा था। उसके मामू ने उसे तरह तरह के नित नए खिलौने दिए, जिन्हें देखकर वो बहुत खुश हुआ। आज वो इतना ज्यादा थक गया था कि उसे कब नींद आई पता ही नहीं चला। वो रोजाना अपने मामू से घंटों बातें करता, और अपने मामू के साथ सैर करने भी जाता। मामू के आने की खुशी में सुहेल आज 3 दिन के बाद स्कूल गया था। आज उसे घर आते हुए काफी देर हो गई थी। वो घर आया तो कुछ खामोश सा था, और फिर वो बगैर खाना खाए ही सो गया। उसके मामू ने उससे खामोशी की वजह दरियाफ्त की, तो उसने डरते हुए कहा कि मामू, आप किसी को बताएंगे तो नहीं? उसके मामू ने उसे एतमाद में लिया, तो उसने बताया कि उसके कमरे जमात में चंद बिगड़े हुए बड़े लड़के हैं, जो फेल होकर इसी जमात पर बोझ बने हुए हैं। उन्होंने आज उसे मारा है, और उसे अक्सर मारते रहते हैं। मामू ने उस झगड़े की वजह पूछी, तो उसने बताया कि आज उन लड़कों ने उसका लंच बॉक्स मांगा। उसने लंच बॉक्स दिया तो वो खाली था। उसे नहीं मालूम कि लंच बॉक्स किसने खाली किया। वो लड़के समझे कि उसने खाली लंच बॉक्स देकर उनकी बेइज्जती की है, और उन्होंने उसकी पिटाई कर दी। हालांकि उसे भी नहीं मालूम था कि लंच बॉक्स किसने खाली किया। मामू को बताते बताते सुहेल फूट फूट कर रोने लगा। अब वो उन लड़कों से परेशान हो चुका था, और उनसे छुटकारा पाना चाहता था। मामू ने उसे दिलासा देते हुए कहा, तुम फिक्र ना करो, वो लड़के खुद ही ठीक हो जाएंगे। बस तुम अपनी शख्सियत को एतमाद में लेकर आओ, ताकि वो तुमसे बात करते हुए घबराएं। वो जब भी तुमसे बात करें तो तुम उनसे घबराओ नहीं, बल्कि उनकी आंखों में आंखें डालकर बात करो, ताकि उन्हें भी लगे तुम किस मामू के भांजे हो। मगर अपने अंदर बहादुरी का उनसर पैदा करो। एक दफा उनसे रौब से बात कर लो, तो वो तुम्हें बिलावजह तंग नहीं करेंगे। मामू की बातों ने सुहेल पर बहुत गहरा असर डाला, मगर ये असर महज वक्ती था। अगले दिन जब वो लड़के सुहेल के सामने आए, तो वो फिर उनसे घबरा गया। अब सुहेल ने सोचा
کہ وہ اس بات کا ذکر کسی سے نہیں کرے گا۔ وہ خاموشی سے اپنے ماموں کے پاس جا کر کمرے میں بیٹھ گیا۔ اس کے ماموں اپنا پسندیدہ پروگرام کشتی دیکھ رہے تھے۔ اس نے آج پہلی دفعہ اتنی دلچسپی سے یہ پروگرام دیکھا تھا۔ اسے کشتی دیکھنے میں بہت لطف آیا۔ اس نے ماموں سے پوچھا، ماموں یہ کیسا کھیل ہے؟ اس کے ماموں نے جواب دیا، یہ کھیل ایسا ہے کہ اس میں ایک پہلوان دوسرے پہلوان کو مارتا نہیں بلکہ داؤ پیچ کے ذریعے دوسرے پہلوان کو زیر کرتا ہے۔ سہیل نے روزانہ کشتی دیکھنا شروع کر دی۔ اسے یہ بات بہت پسند آئی کہ اس میں کسی کو چوٹ نہیں لگتی تھی۔ داؤ پیچ کے دوران تکلیف ہوتی ہے، وہ بھی وقتی طور پر۔ آج اسے کشتی دیکھتے ہوئے پورا ایک ہفتہ ہو گیا تھا۔ اسے کشتی کے کافی داؤ پیچ سمجھ آ گئے تھے۔ وہ یہی سوچتا تھا کہ ان داؤ پیچ کو استعمال کرے گا تو کس پر۔ آج جب وہ اسکول پہنچا تو اسے راستے ہی میں ان لڑکوں نے روک لیا اور کہا، آج تمہارا کھانا ہم کھائیں گے، اگر کسی اور نے کھایا تو اچھا نہیں ہوگا۔ سہیل نے ڈرتے ہوئے کہا، اگر میری غیر موجودگی میں کسی نے میرا کھانا نکال کر کھا لیا تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ ان لڑکوں نے کہا، ہمیں نہیں معلوم، بس کہہ جو دیا ہم کھائیں گے تو ہم کھائیں گے، اب تم اس کی دیکھ بھال کرو۔ یہ کہہ کر وہ چلے گئے۔ سہیل ڈرا سہما کھانے کے ڈبے کی اپنی جان سے بھی زیادہ حفاظت کرنے لگا۔ گھنٹی بجی اور کھانے کا وقفہ ہوا تو وہ لڑکے سہیل کے پاس آ گئے اور اسے دھمکانے لگے۔ سہیل گھبرا رہا تھا کہ اچانک اس کے ذہن میں اس کے ماموں کی بات آ گئی اور اس نے فیصلہ کیا کہ ان لڑکوں سے چھٹکارا پانے کا یہی موقع ہے۔ بس بچوں، پھر سہیل نے ہمت سے کام لیا اور اس نے اس لڑکے کا ہاتھ پکڑ لیا اور مضبوطی سے اسے موڑ دیا۔ دوسرا لڑکا اسے پکڑنے کے لیے آگے بڑھا تو سہیل نے ایک ہاتھ سے کھانے کا ڈبہ دوسری طرف کر لیا اور دوسرے ہاتھ سے اس کا ہاتھ بھی موڑ دیا۔ اب دونوں لڑکوں کے ساتھ پہلی بار ایسا ہوا تھا۔ سہیل آرام سے بیٹھا داؤ لگا رہا تھا جبکہ دونوں لڑکے درد سے بلبلا رہے تھے۔ جب کافی دیر ہو گئی تو ان لڑکوں سے تکلیف برداشت نہ ہوئی۔ وہ سہیل کے پیروں میں گر پڑے اور اس سے معافیاں مانگنے لگے۔ بچوں، سہیل کو ان پر ترس آ گیا۔ وہ مسلسل کہہ رہے تھے کہ ہمیں معاف کر دو، ہم آئندہ تمہیں تنگ نہیں کریں گے۔ بچوں، سہیل نے ایک جھٹکے سے ان کا ہاتھ چھوڑا تو وہ دور جا گرے۔ اس پر اسکول کے تمام بچے ہنسنے لگے، جس سے ان دونوں کی بہت بے عزتی ہوئی اور شرمندگی کے مارے وہ کمرہ جماعت میں چلے گئے۔ جب بات پرنسپل تک پہنچی تو انہوں نے ان دونوں کو اور سہیل کو بلایا۔ وہ دونوں سہیل سے کافی ڈرے ہوئے تھے۔ پرنسپل صاحب کے سامنے وہ سہیل کا نام لینے کی ہمت تک نہیں کر پا رہے تھے۔ وہ حیران تھے کہ آج سہیل میں اتنی طاقت کہاں سے آ گئی۔ جب کافی دیر تک وہ بجائے بولنے کے درد سے کراہتے رہے تو سہیل نے پرنسپل صاحب سے کہا، یہ روزانہ میرے علاوہ دیگر بچوں کو پریشان کرتے تھے جنہوں نے کچھ نہیں کیا۔ آج صرف میں نے ان کا ہاتھ روکا تھا، پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا ہے، یہ تو بات ہی نہیں کر رہے۔ پرنسپل صاحب کو سہیل کی یہ بات بہت پسند آئی کہ ان کی غلطی ہونے کے باوجود سہیل نے ان کی غلطی پر پردہ ڈالا۔ سہیل نے ان لڑکوں کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھا کر کہا، دوست، جب بھی کھانا کھانا ہو تو چھین کر نہیں کھانا، ذرا اخلاق جو تمہارے اندر بچا کھچا موجود ہے استعمال کرنا، تو کھانا تو کیا، لوگ اچھے اخلاق والوں پر جان بھی نچھاور کر دیتے ہیں۔ وہ دونوں بہت شرمندہ ہوئے اور کبھی کسی کو تنگ نہ کرنے کا وعدہ کیا۔ سہیل نے گھر آ کر ماموں جان کو ساری بات بتائی۔ وہ بہت خوش ہوئے اور انہوں نے سہیل سے وعدہ لیا کہ وہ کسی کو بلا وجہ کشتی کے داؤ پیچ نہیں لگائے گا تاکہ کسی کا نقصان نہ ہو۔ پیارے دوستو، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ شکریہ۔